बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस व्लॉग में मैं सबसे पहले ज़िक्र करूंगा उन असीरों का जिन्हें 9 जुलाई को महज रैली निकालने की सज़ा ये दी गई कि उन्हें रात को 9 जुलाई की रात को घरों से गिरफ़्तार किया गया था और बानियान पाकिस्तान की औलादों को राह का एजेंट करार देकर उन्हें गिरफ़्तार किया गया। उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ नोयत के मुकदमात कायम किए गए थे। अगरचे 10 जुलाई को सिंध हाई कोर्ट ने उनकी रिहाई के अहकामात सादिर फरमाए थे, लेकिन उन तमाम रिहाई के अहकामात की धज्जियाँ उड़ाते हुए सिंध हुकूमत ने उन्हें दोबारा MPO के तहत गिरफ़्तार किया था। उन्हें गिरफ़्तार करके न सिर्फ कराची सेंट्रल जेल में रखा गया बल्कि चंद घंटों बाद ही अहकामात जारी किए गए कि उन्हें अंदरून सिंध के मुख्तलिफ जेलों में भेज दिया जाए। तो इस तरह से उसी रोज़ उनको सिंध के मुख्तलिफ जेलों में मुंतकिल कर दिया गया था और उन जेलों में जहां वो पाबंद सलासल हैं, आज की इत्तलात के मुताबिक उनके लवाहिकीन से किसी की मुलाकात नहीं कराई गई, बल्कि वकला जो थे उनसे भी मुलाकात नहीं कराई गई। और मालूम यह हुआ है कि मुलाकात न कराने के पसे पर्दा वज़ीर आला सिंध जनाब सैयद मुराद अली शाह साहब के होम सेक्रेटरी साहब को अहकामात हैं जिसकी के बाइस ये मुलाकात मुमकिन नहीं हो सकी। और फिर ये भी बताया जा रहा है कि उन असीरों के साथ मुतासबाना कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, जिसकी वजह से उनके लवाहिकीन जो है वो शदीद दबाव का शिकार हैं। और बाज़ ऐसे असीर हैं उनमें जिनको जो मुख्तलिफ नोयत की बीमारियों में भी मुब्तला है, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, ना उन तक मेडिसिन पहुँचाई गई और ना उन तक जो है ज़रूरियात ज़िंदगी की जो अशिया कैदियों को दी जाती हैं उन तक पहुँचाई गई। इस तरह से उनके आज लवाहिकीन मायूस होकर लौट आए हैं। नाज़रीन, 9 जुलाई को जो रैली मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 की जानिब से निकाली गई, अगरचे वो एक मुनज़्ज़म रैली नहीं थी और ना ही उस सिलसिले में मुख्तलिफ लोगों से राब्ते किए गए थे, कारकुनों से राब्ते किए गए थे, बल्कि चंद नौजवानों की जानिब से चंद मोटरसाइकिलों पर यह रैली का इनेकाद किया गया था। फिर ये रैली जो है वो तवील होती चली गई और इस छोटी सी रैली ने जो एक कोरंगी के इलाके में निकाली गई थी, उस रैली ने न सिर्फ कराची बल्कि पाकिस्तान की सियासत का नक्शा ज़रूर तब्दील कर दिया है। और पूरा शहर जो है महसूस होता है कि 9 जुलाई की रैली और उसके बाद गिरफ्तारियों के बाद पूरा शहर मुतहरिक नज़र आ रहा है। और 9 जुलाई के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर चाकिंग, बैनर, आज यही वजह थी कि मुर्तज़ा वहाब साहब जो थे जिस जगह भी विज़िट कर रहे हैं 2 रोज़ से, वहाँ अल्ताफ़ हुसैन के बैनर उनको नज़र आते हैं सरकारी इमारतों पर, फ्लाई ओवर्स पर और जो पोल्स लगे हुए हैं उन पर। तो आज उन्होंने सख्त अहकामात जारी किए हैं अपने स्टाफ को कि जितने भी झंडे लगे हुए हैं कराची में पोल्स पर, सरकारी इमारतों पर, जो पोस्टर लगे हुए हैं, जो पेनाफ्लेक्स लगे हुए हैं, वो तमाम उतार दिए जाएं। अगर इससे पहले तो मुर्तज़ा वहाब खुद भी तकरीबन 1-1.5 साल से एडमिनिस्ट्रेटर चले आ रहे हैं, लेकिन इससे पहले इस किस्म के कोई अहकामात जारी नहीं किए गए थे। लेकिन चूंकि 9 जुलाई के बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 90 के कारकुनान ने भरपूर कोशिशों के बाद, भरपूर जदोजहद के बाद पूरे शहर को रंग दिया था। पूरे शहर में बैनर और पंफलेट और पेनाफ्लेक्स की भरमार थी। इसकी वजह से आज मुर्तज़ा वहाब साहब ने ये अहकामात सादिर फरमाए अपने स्टाफ को कि तमाम बैनर्स को हटा दिया जाए, जितनी भी जमातों के लोग जो पोस्टर लगे हुए हैं या झंडे लगे हुए हैं उन सबको उतार दिया जाए। तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट 9 जुलाई के बाद जिस तरह से मुतहरिक हुई है और न सिर्फ मुतहरिक हुई है बल्कि इस 9 जुलाई की जो गूंज है वो पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी है, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर के भी उन सहाफ़ियों तक है। और जो मुसलसल 9 जुलाई के गिरफ्तार होने वाले कारकुनान के सिलसिले में जिस किस्म की हमारे पंजाब के सहाफ़ी आवाज़ उठा रहे हैं और मुसलसल उनकी जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि 9 जुलाई की जो एक मामूली रैली थी उसमें इतने लोगों को गिरफ्तार करके जिस तरह से आपने पाबंद सलासल किया है, वो आपका जमहूरी चेहरा, जो आप जमहूरियत के चैंपियन बनते हैं या जो जमहूरियत की बातें करते हैं, वो चेहरा बिल्कुल आपका बेनकाब हो गया है। अगर आप टीवी चैनल्स पर देखें तो कहीं ना कहीं अल्ताफ़ हुसैन साहब का जिक्र होगा या फिर 9 जुलाई के असीरों का जिक्र आपको नजर आएगा, या फिर जो ज्यादतियां की जा रही हैं
سیاسی طور پر معاشی ہب میں، ایک طرف تو معاشی ہب کی بات کی جاتی ہے اور پھر معاشی ہب کے مکینوں کے ساتھ جس طرح سے زیادتیاں کی جا رہی ہیں، وہ تمام مناظر آپ کو کہیں نہ کہیں ٹاک شو میں آپ کو ضرور نظر آئیں گے۔ تو یہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو کریک ڈاؤن تھا یہ ریاستی اداروں کی جانب سے نہیں تھا، بلکہ سندھ پولیس کی جانب سے کیا گیا ہے، اور سندھ پولیس کے جو افسران ہیں ان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اور پھر اب جتنے بھی اسیروں کو سندھ کے مختلف جیلوں میں منتقل کیا گیا ہے، وہاں بھی جیل سپرڈنٹس کو سختی سے کہا گیا ہے کہ نہ صرف ان کے ساتھ سختیاں کی جائیں بلکہ ان کی ملاقات پر بھی پابندی عائد ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج جو اسیر تھے ان کے لواحقین ان سے ملنے کے لیے جب جیلوں پر گئے تو ان سے ان کی ملاقات بھی نہیں کرنے دی گئی، اور بلکہ بتایا جاتا ہے کہ وکلاء کی ملاقات بھی آج ناظرین آج متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے جو ذمہ داران تھے انہوں نے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی، اور ملاقات کے دوران اپنے تحفظات کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر پرانی مردم شماری پر انتخابات کرائے گئے تو پھر وہ انتخابات میں حصہ نہیں لیں گے، لہٰذا نئی مردم شماری کے تحت انتخابات کرائے جائیں، جبکہ یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مشترکہ طور پر کر چکی ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ پرانی مردم شماری کے تحت ہی کرائے جائیں گے، اس لیے کہ اگر نئی مردم شماری کے تحت انتخابات کرائے گئے تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو کم از کم نقصان ہوگا، سندھ میں انتخابی حلقے بھی ظاہر بڑھیں گے اور اس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کو نقصان ہو سکتا تھا۔ لہذا پیپلز پارٹی نے ان مردم شماری کو، جس کے لیے وہ مگرمچھ کے آنسو بہا رہے تھے، مسلسل کہہ رہے تھے کہ جناب مردم شماری میں آبادی کم ظاہر کی جا رہی ہے، اگرچہ ان کے علاقوں کی تو آبادی جو ان کے جو ووٹر ہیں یا ان کا جو حلقہ انتخاب ہے وہاں تو پوری طرح سے مردم شماری ٹھیک ہوئی ہے، لیکن چونکہ کراچی، حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقے کی شکایتیں زیادہ تھی مردم شماری کے حوالے سے، تو وہ مگرمچھ کے آنسو تو ضرور بہا رہی تھی پاکستان پیپلز پارٹی، لیکن وہ اس میں خوش تھی، اس لیے کہ وہ ان کی جو سیٹیں تھیں وہ تو ظاہر ہے ان کی تو آلریڈی اپنی سیٹیں موجود ہیں، لیکن اگر مردم شماری صحیح ہوتی تو کراچی اور حیدرآباد کی سیٹیں بڑھنے کے امکانات تھے، لہٰذا ان کا اتنا زور نہیں تھا۔ کراچی کے لوگوں کا زور تھا کہ مردم شماری پوری طرح کی جائے، لیکن مردم شماری پوری طرح سے نہیں ہو سکی، لیکن جس قسم کی بھی مردم شماری اس وقت ہوئی ہے اس پر ان کا مطالبہ ہے کراچی کے شہریوں کا کہ اس مردم شماری کے تحت انتخابات کرائے جائیں، لیکن پیپلز پارٹی اندرون خانہ اس مردم شماری پر انتخابات کرانے کے لیے راضی نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ مسلم لیگ نون سے مل کر چاہتی ہے کہ پرانی مردم شماری پر انتخابات کرائے جائیں۔ تو اس حوالے سے بہادر آباد کا جو گروپ ہے وہ وزیر اعظم سے ملاقات انہوں نے کی ہے، اور وزیر اعظم صاحب نے بھی انہیں لالی پاپ دے دیا ہے کہ ہم نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ پرانی مردم شماری پر انتخابات میں حصہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے ہیں، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق ان کے معاملات پاکستان پیپلز پارٹی سے طے ہو چکے ہیں۔ اب ہمیں ذرائع نے یہ بتایا کہ جس طرح سے انہوں نے بلدیاتی انتخابات میں آخری ٹائم پر بائیکاٹ کیا تھا، اسی طرح سے یہ ان انتخابات قومی اور صوبائی اسمبلی کے ہونے والے انتخابات میں بھی بائیکاٹ کر جائیں گے، اسی طرح سے جس طرح سے بلدیات کے انتخابات میں انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا۔ ان کے معاملات طے ہو چکے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ اگر ہم نے انتخابات میں حصہ لیا تو پھر متحدہ قومی موومنٹ 90 کو اگر اجازت نہ ملی تو وہ بائیکاٹ کریں گے، اور اگر اجازت ملتی ہے تو پھر ان کے سامنے انتخابات جیتنا خاصا مشکل ہو جائے گا، لہٰذا راہ فرار اختیار کرنے کے لیے ان کے پاس یہ اس وقت موجود ہے جواز کہ جناب ہم نے انتخابات میں اس لیے حصہ نہیں لیا کیونکہ نئی مردم شماری ہوتی تو ہم اس میں حصہ لیتے۔ وہ ہمیشہ کہتے چلے آئے ہیں کہ مردم شماری ہماری ریڈ لائن ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ ان انتخابات میں حصہ لیتے ہیں یا نہیں لیتے، لیکن اندرونی اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کے معاملات طے ہو چکے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے انتخابات میں حصہ لیا تو 90 کی جانب سے جو انتخابی بائیکاٹ ہوگا انہیں ووٹ نہیں ملیں گے، اور اگر 90 کو اجازت مل جاتی ہے انتخابات میں حصہ لینے کی اور سیاست سے ان پر پابندی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، تو پھر ان کے سامنے ہمارے لیے انتخابات لڑنا بھی جو ہے وہ ایک مشکل عمل ہوگا۔ تو اس لیے یہ اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد ان انتخابات میں حصہ نہیں لے گی۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔
پاکستان زندہ باد.